يمساتنهم بعبادة غزارة نوت مثلاً باجر زكاه سورة بات قرن من جرائم من ترين غوانا بات غور أو فكر ده بنا من لقودي غوانا كوز روجم يمسيد كام راساس كام زارا راس يمسيد ترين بياخ متأثر غير ده بنا أعير من خاطون شد بات قري كر تخاطون متأثر أعير من لرك قاتل كرت بنيو بيجس بات زلم أيم خشوا بهتر بجيم شراب يغشتيغش غش مي مگر باقي روزن محفوظ مگر ام پتن ام اسوالان اس کی نے قسم من خمر میں چاہنا تس اخ گلاس یو ہے اور ام اسوانی شراب گلاس دن تب بچوانا نم بیدی بیا میدی بیا یو تائم سے دی جسم اس پیٹن پور نشا کے سلام لاو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ روایت کر فرماوان کی فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑی اسرائیل اس منظور ساکھ عبادت گزارا اور یہ عبادت گزار اس پانیس تات عبادت کس مرکز بلی اک اور یہ اس عبادت کران اور ایتی سو شہر چے ایک فائش ایک زنی ایمیس پانی لونڈی جب نے ایسی گواہی زورت پھلین بزرگنی سو عبادت گزار سنی اور یہ مساتر سو تات خاتون اندس تات عدس بٹ دخلاو کرن یتھی سو ایکس کوٹھس من آسان گسان بند کران درواز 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 گسان سو بند کران یل آخری کمرس من واتا ام پتن چی زنی ونا نمس اس بلوخ ن تکن گواہی خطر اس چک بلو من ساکی جرم خطر ترین جرمن من چیز اختیار تریو گلدی ہو مز گرس آف گلدی یا تی کرتا میں سید بدکاری یا تی کرن سو یہ غلام قتل یا چی کی شراب یہ شراب چی ام بغیر شیر سے کوئی آپشن وَإِلَّا صِحْتُ بِكَ وَفَطَاتُكَ اگر ایسے یہ کام کرنے بطل ایک لکنات بطل ایک شور بگر ایک لوگ جمع اسے یہ کوتو سامت اور یہ کہہ جو سامت یہ ساتھ ہم عبادت گزارا نوچ میں چھنے بجرے جگہ سورا پات کونے میں من جرائی من ترین گوانا پڑ گور و فکر دبن عمل لکوڑی گوانا کس روجم يمسيد كام راساس كام زارا راس يمسيد ترين بياخ متأثر غير دبن اگر میں خاتون شد بدگاری کر تخاتون متأثر اگر میں لڑک قاتل کر بانیو بیگس پیٹ ظلم ایم خوچو بہتر بچم شراب یہ گشتی گشت گشت میئی مگر باقی روزن محفوظ مگر ایم پاتن شد ایم اسوالان اس کی نے قسم من خمر میں چاہنا تسا اخ گلاسیو ہے اور ایمی شوانی شراب گلاس دن تب بچوانا نم بیدی بیا میدی بیا یو تائم سے دی جسم اس پیٹن پور نشا کے سلام لاور اور ایم پتن چی یو ہوئی شخص ایم اس خاتون چی بدگیری تی کران نشی کی حالت اس بس یم نشن بچن خطر ایم شراب اس کن رجوع کریو اور ایم پتن چوچان لڑکس اس پت ایم اس تی قتل کران فَإِنَّهَا مِفْتَحُ كُلِّ خَوْنِ شَرْ فرمو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایم شراب لیچن رجوع پات تیگه ایجا پرت شرچ موج پرت شرک بنیدی سبب ایجا پرت ایجا شرستا انسان زوات ناوان اور یوہی مجھے چاہتا ام الخبائس ناو دا ام الخبائس ناو